कामरान मुर्तज़ा साहब, राइट नाउ जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास जाएगा इमरान खान साहब की ज़मानत का केस। इससे कबल भी आपको पता हाई कोर्ट में भी केसेस चल रहे हैं, अब सुप्रीम कोर्ट के पास भी ये ज़मानत का केस आ जाएगा। अब तहरीक इंसाफ मुसलसल कह रही है कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद हमने एक्सपेक्ट ही नहीं किया कि रिलीफ मिल जाए। आप समझते हैं कि वाकई 26वीं आईनी तरमीम के बाद अब जो अदालतें हैं वो बेमानी हो चुकी? ये पनामा वाला केस जो था ये 26वीं तरमीम से पहले था या बाद में था, और इस तरह के बड़े जो ना तारीखी केस जो है वो 26वीं तरमीम से पहले थे। तो हम चूंकि अब इस पेशे से वाबस्ता हैं, लीगल प्रोफेशन से, हमें पता है कि बहुत सारे मामला ऐसे हैं, किसी की भी हुकूमत हो वो उसमें जो है ना वो उंगलियां उठाई जा सकती हैं। आज जो है वो ज़ेर अताब हैं, पीटीआई ज़ेर अताब है, इमरान खान ज़ेर अताब है, इनके साथ सब कुछ हो रहा है। मगर इससे पहले जब नवाज शरीफ ज़ेर अताब थे उनके साथ सब कुछ हो रहा था। उससे पहले जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ क्या नहीं हुआ। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जो है वो फांसी दे दी गई ऐसे केस में जिसमें जो है ना उसके बाद कई दहाइयों के बाद कहना पड़ा कि जी वो केस नहीं बनता था, मगर सबको पता था वो केस नहीं बनता। तो 26वीं तरमीम का तो उसमें मामला नहीं था। अगर मैं और आप अपने पाँव पे खड़े नहीं होते हैं तो इसमें किसी तरमीम का जो है वो कोई वो नहीं है। किसी तरमीम को आप ये कह सकते हैं इसमें ये तरमीम या ये जो है ना इसमें बैलेंस आउट कर देती है। इसमें एग्जीक्यूटिव का किरदार जो है ना वो निस्बतन जो है वो सिलेक्शन ऑफ जजेस में जो है वो बढ़ जाता है, मगर उसमें तो सारे जो वो बैलेंस जो आउट कर देती है उसमें सारे के सारे जो है या पीटीआई के लोग बैठे हैं या नून के लोग बैठे हैं या पीपल्स पार्टी के लोग बैठे हैं। पीटीआई ने रिफ्यूज तो नहीं किया उसमें बैठने से, पीटीआई ने उसमें रिफ्यूज किया जिसमें उनको वो वन टाइम था जो चीफ जस्टिस वाला मामला था, उनको उसमें जो ना वो इसलिए रिफ्यूज किया, उसमें पार्टिसिपेट करने से इसलिए। यू मीन पीटीआई इज द पार्ट एंड पार्सल ऑफ दिस बिजनेस? जी नहीं मैंने पंजोटा साहब वो वोट उसके हक में देते तो भी उनको मसला था, न देते तो भी तब भी मसला था। जी सर, हाँ, उन्होंने से बाहर निकल के जो है ना वो गॉट योर पॉइंट। नहीं देखें, पाकिस्तान के अंदर जो दो अदारे हैं ना, ख़ास तौर पर सुप्रीम कोर्ट और जो इलेक्शन कमीशन है, ये दो अगर अपना रोल जो है आइनी तौर पर अदा करते तो आज पाकिस्तान जो है इस सूरत हाल से दो चार ना होता। बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हुई, लोगों पर गोलियाँ चलाई गई, जल्द से जुलूस पर पाबंदी, लोगों को घरों से उठाना, सियासी मुकदमात बनाना, सारी कार्रवाई के अंदर बलक के निशान लेने तक जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने पूरा उसके अंदर नाइंसाफ़ियाँ की। इसी तरह इलेक्शन कमीशन ने भी आपके सामने आके अभी मुद्दत भी पूरी कर चुके हैं। पहले लूटा है इलेक्शन, मुद्दत पूरी होने के बावजूद चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मेम्बरान बैठे हुए हैं। तो इन दो इदारों ने बड़ा इस मुल्क को जो है वो जो उनका रोल था वो उसमें अदा नहीं किया और आज इस सूरत हाल से हम दो चार हैं। दूसरी ये चीज़ है कि 26वीं तरमीम जो है फ़ैसले अदालती नज़ीरें हैं, गलत भी फ़ैसले हुए, लेकिन नवाज शरीफ साहब वाला फ़ैसला या बाकी फ़ैसले या जरदारी साहब वाला फ़ैसला वो तमाम के तमाम जो आज भी उन्होंने रिकॉर्ड नहीं दिया कि वो जो जदादें हैं, वो जो फैक्ट्रियाँ हैं, वो मकसूद चपरासी के अकाउंट से पैसे हों या किसी और को क्यों मिस्टर 10% कहा जाता है। और ये PMLN और पीपल्स पार्टी एक दूसरे के ऊपर भी ये बातें करते रहे, आज तो एक दूसरे के खिलाफ नहीं करेंगे क्योंकि आज उनका इत्तेहाद है। तो वो तमाम केसेस जो हैं वो जेन्युइन थे। आज भी ये तमाम जायदाद अगर वापस लेकर आ जाए ना तो बहुत सारा पाकिस्तान का जो कर्जा है, क्योंकि वो पाकिस्तान की आवाम का पैसा है, वो कर्जा उतर जाए। और जो गुर्बत की लकीर से 47% आवाम नीचे आ चुकी है कि हर जो फिरका है, हर जो सेक्टर है वो तबाह हो चुका है। चाहे वो किसान हो, चाहे आप पे सियासी केस बने, पनामा केस सियासी नहीं था, ये फिर देखें ना, मुझे बताएं किस तरह नहीं था सियासी? देखिए सियासी आपके सामने सारी चीज़ें क्या एक वजीर आज़म को जो इतनी आवाम का नुमाइंदा है उसको इस तरह से निकाला जाना चाहिए था? देखिए, जब आप कोई वजीर आज़म हो, कोई आर्मी चीफ हो, आप तो आप इस चीज़ पे डसे हुए हैं, आप तो कोई चीफ जस्टिस हो, कानून सबके लिए बराबर है। और इमरान खान को करप्शन की बुनियाद के ऊपर नहीं निकाला गया। वो एक जो साइफर आया था, जो बाहर से हुक्मनामा आया था, उसको एग्जीक्यूट करते हुए पूरी मनिया लगाई 80 मिलियन केस इमरान खान साहब पे है ना, उसमें भी देखिए उसमें सजा हुई है। नहीं हो सकता ऐसी डिबेट करके पैरेलल चीजें नहीं हो सकती। सबसे भाई साहब 190 मिलियन पाउंड केस है जैदी साहब, वो जो 190 मिलियन जो है वो केस है, अब उसके अंदर जो है ₹1 भी इमरान खान की जेब में नहीं आया, ना बीबी की जेब के अंदर आया। तो वो भी इद्दत केस है। वो कहते हैं कि नहीं हुआ, वो कहते हैं हमने कोई ₹1 की करप्शन नहीं, कि पनामा के झूठा बनाया गया उस टाइम की एस्टैब्लिशमेंट हमारे खिलाफ थी। तो ये लंबी चीजें छोड़ देना, मुझे आज तक एवनफील्ड अपार्टमेंट की रसीदें जो हैं वो नहीं नजर आई। जी कौम ये मांगती है मुझे भी छोड़ दें, ठीक है। इख्तियार वली साहब से इसका आंसर लेते हैं। तरमीम के बाद तमाम जजेस जो हैं वो अब हुकूमत की सवाबदीद है कि कौन जज होगा, कौन चीफ होगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हाल है कि कंटेम्प्ट पिटीशन नहीं लगाई जा रही, अलकादर नहीं लगाया जा रहा, दरखास्तें बार बार दे रहे हैं। इमरान खान के बुनियादी हकूक डेथ सेल के अंदर आइसोलेट किया हुआ, लेकिन उनको इंसाफ नहीं मिला। दिस एंड फिर उसके बाद हम मूव ऑन करते हैं। इख्तियार साहब, जो बात हो रही है सियासी केसेस बनाने की, उन्होंने कहा पनामा के सियासी केस नहीं था,
ہاں البتہ عمران خان صاحب پہ 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس بنا ہوا ہے وہ سیاسی ہے اور اس میں 1 روپیہ بھی ثابت نہیں ہوا ہے اس کی خود بوٹ. یہ اب یہاں بیٹھ کے انہوں نے وکالت ہی کرنی ہے اپنی پارٹی کی, یہ اس کے خلاف تو نہیں بولیں گے, حقیقت تو یہی ہے. لیکن کیا یہ تو دنیا کو معلوم ہے کہ اقامہ میں اگر جس شخص کو ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا اس کا نام نواز شریف تھا, وہ اس ملک کا 3 بار وزیر اعظم رہ چکا تھا, لیکن اس کو بلایا گیا تھا پاناما میں والیوم 1 پتہ نہیں 2 3 اور کیا کیا ڈرامے رچائے گئے تھے. وہ ثاقب نثار کی عدالت نے کیا وہ JIT بنائی تھی, وہ دنیا کو پتہ ہے. اور 26ویں آئینی ترمیم پہ اگر آپ واقعی میں کامران مرتضیٰ صاحب کی بات بالکل درست ہے, کوئی تنقید کرنا چاہیں ضرور کریں, لیکن بنی گالہ کی ریگولرائزیشن تو 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے ہوئی تھی. یہ سلطان سکندر راجہ کی جو نامینیشن ہے یہ تو آپ نے کی تھی اور وہ 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے ہوئی تھی. وہ آپ ہی کی حکومت تھی اور اس وقت 26ویں آئینی ترمیم نہیں آئی تھی جب یہ جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال جو تھے یہ چیئرمین نے کی حیثیت سے ساری چیزوں کو چلا رہے تھے اور لوگوں کو اندر کرا رہے تھے. تو میرے خیال میں اپنے آپ کو پوتر ثابت کر کے دوسروں کو گندا کرنے کا یہ مجھے کوئی میچور عمل نہیں لگتا. چاہیے یہ کہ جو فیکٹس ہیں وہ فیکٹس ہیں. اگر میں پیچھے چلا جاؤں تو ان کو شاید پتا ہو نہ ہو کہ دیر واز اے لیگل فریم ورک آرڈر which was brought in the ٹائم آف پرویز مشرف. ان کو پتا ہے وہ کیا تھا, پروویژنل کانسٹیٹیوشن آرڈر کے نیچے کس نے حلف لیا تھا, وہ کیا تھا. اس وقت بھی 26ویں آئینی ترمیم تھی. کیا یہ جو موٹر ویز جو ہے گروی رکھوائے جا رہے تھے IMF کے پاس ان کی حکومت میں, اس وقت 26ویں آئینی ترمیم پاس ہوئی تھی. یہ اس کا شاخصانہ ہے. یہ جو آپ نے اسٹیٹ بینک اپنا گروی رکھوا دیا یہ اس کا شاخصانہ ہے 26ویں آئینی ترمیم کا. یہ جو کشمیر آپ کا 370 کو ریووک کر کے انہوں نے اس کی آئینی دستوری حیثیت تبدیل کی انڈیا نے, یہ 26ویں آئینی ترمیم کا شاخصانہ تھا. تو میرے خیال میں آپ کے پارٹ پہ اپنے اتنا بوجھ پڑا ہوا ہے, اس کو اگر آپ دھونے کی کوشش کریں تو وہ زیادہ بہتر ہے. 26ویں آئینی ترمیم ایک بہانہ ہے. عدلیہ کو ہاں ہم کہہ سکتے ہیں کہ عدلیہ کو ہمیشہ عدلیہ میں اتنی کمزوری ہے کہ جب بھی کوئی آمر آیا ہے اس نے اس کو اپنی مرضی کے مطابق چلایا ہے. بھٹو کو آج اگر پتہ نہیں کتنی دہائیوں بعد انصاف ملتا ہے تو اس انصاف کو اب وہ تاریخ کا ایک سرٹیفکیٹ لے کے تو رکھ سکتے ہیں لیکن ان کو فائدہ کوئی نہیں ہے. بھٹو نہیں رہا. نواز شریف پہ غداری کا مقدمہ بنا کے, جہاز کے اغوا کا مقدمہ بنا کے کتنے سال بعد جا کے وہ پھر بری ہوتے ہیں, وہ ساری چیزیں ان کی وہ ریووک ہو جاتی ہیں, لیکن وہ بھگتے تو ہے نا. تو وہ عدلیہ کی اپنی کچھ کمزوریاں ہو سکتی ہے. ہمیں تو یہ بھی یاد ہے اس وقت تو 26ویں آئینی ترمیم نہیں تھی, اس وقت پتہ نہیں کون سی ترمیم تھی جب عمر عطا بندیال وہ ثاقب نثار کی کال آئی تھی جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے پاس, اور پھر جنرل فیض صاحب نے خود ان کو رابطہ بھی کیا تھا کہ نواز شریف اور مریم نواز کو اگر ڈسکوالیفائی نہیں کیا تو ہماری 2 سال کی محنت ضائع ہو جائے گی. مینز یہی بات تھی نا کہ اگر گھوڑوں سے اپنے خچروں سے ریس جتوانی ہے تو گدھوں کو آپ کو باہر کرنا ہوتا ہے. یہ گھوڑوں اور خچروں سے آپ نے ریس جتوانی تو گھوڑوں کو آپ کو باہر رکھنا پڑتا ہے. وہی ایک کام انہوں نے کیا اور ہمیں تو یہی معلوم ہوا. تو میرے خیال میں 26ویں آئینی ترمیم پہ ویسے ہی اگر الزام آپ لگانے کا شوق ہے ضرور لگائیے, لیکن اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں. میں کامران مرتضیٰ صاحب کی جانب بڑھوں گا. کامران صاحب, ابھی انکشاف ہوا ہے کہ ایک سیاسی گھرانے نے کرپٹو میں 100 ملین جو ہے ڈالر اس کے وہ ڈوب گئے ہیں. تو آئی واز لٹرلی شاکڈ اباؤٹ دس نیوز کہ مطلب واقعی سیاسی گھرانے کے پاس 100 ملین ڈالر جو ہیں وہ ہیں. یہاں پہ تو دیکھا جائے جو الزام لگایا جاتا ہے سیاسی اشرافیہ لوٹ رہی ہے, تو ایسی نیوز سے تو پھر ثابت بھی ہوتا ہے نا کہیں نہ کہیں. یقیناً ڈوبے ہوں گے. دیکھیے اگر میں اور میرے جیسے لوگ, میں نہیں کہتا کہ کوئی دوسرے لوگ, میں اور میرے جیسے لوگ اگر کرپٹ نہ ہوں تو یہ ممکن نہیں ہے. اچھا ایک بات بڑی آسان سی ہے, ہم عدلیہ پہ الزام لگاتے ہیں نا سارے مل کے. ہم پارلیمان میں بیٹھے لوگ کبھی جو ہے نا اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوئے ہیں آج تک, اتنے ماشاء اللہ کے بعد اور اتنے جو ہے نا غیر قانونی کاموں کے بعد کوئی 10,000 بندہ آ کے شارع دستور پہ اکٹھا ہوا ہے کہ بھائی ہم کھڑے ہیں, آؤ مارنا ہے مار لو. تو ہم اپنی کمزوریاں بھی تو دیکھیں نا کہ پارلیمان کے اندر ہماری کیا جو ہے نا وہ ہم نے کیا حرکتیں کی ہیں. تو یہ سارا معاملہ جو ہے نا یہ کرپٹو وغیرہ میں یہ ہم نے یہ اپنا اس پہ اعتراض کیا تھا کہ ابھی تک جو ہے نا اس کو کنٹرول کرنے کی, ریگولیٹ کرنے کی کوئی ایسی جو ہے نا میکنزم نہیں بنا, مگر اس سے پہلے یہ چیزیں آ گئی. یہ اب عام عوام کا پیسہ بھی مجھے لگتا ہے کہ ڈوبے گا. یہ کمیٹیوں میں ہم نے ریکارڈ پہ رکھا ہے سارا کچھ. اعتراض اس کے اوپر جو ہے نا وہ چلا بھی ہوگا آپ کے میڈیا پہ, ہر چیز پہ جو ہے نا یہ اعتراض کیا ہے. مگر یہ ہم نے جو نا یہ بدقسمتی ہے کہ ہم جو ہے نا اس کے بعد جو ہے نا وہ کاؤنسل ابھی بن رہی ہے, اس کو ریگولیشن جو ہے نا ریگولیٹ کرنے کے جو ہے نا معاملات اب بن رہے ہیں,
اور پہلے لوگوں نے انویسٹ بھی کر دیا, اور انویسٹ ظاہر ہے وہ عام طور پہ وہ کرتے ہیں جہاں پیسہ ادھر ادھر سے ہوتا ہے, جس پیسے کو چھپانا ہوتا ہے. اور اگر میں اور میرے جیسے لوگ اگر ٹھیک ہو جائے نا تو یہ ملک بالکل ٹھیک ہو جائے گا. پارلیمان اگر سپرمیسی کلیم کرتا ہے تو یہ سپرمیسی سے جو ہے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا شروع کریں, وہ سپیریئر لوگ اپنے آپ کو جو ہے نا وہ ٹھیک کرنا شروع کریں. سارا معاملہ ٹھیک ہونے کے لیے آج بھی تیار ہے. آج بھی اللہ پاک جو ہے وہ آپ کے عمل کا منتظر ہے. ہم ٹھیک ہوں, یہ پاکستان انشاءاللہ ٹھیک ہو. بڑی زبردست بات کی کامران مرتضیٰ صاحب. آپ نے پروگرام کا ٹائم بھی ختم ہو گیا ہے کہ اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. ہر شخص کو دوسروں پہ بجائے الزامات لگائیں, اور پھر اس ملک میں عدلیہ کا نظام جو ہے وہ بھی